बरकतें रहती हैं मेहमान के दाएं बाएं, जितने भी नात के शोराही बरोज़े महशर सब नजर आएंगे हस्सान के दाएं बाएं। हजरात, मुझे एक बात से बहुत तकलीफ हो रही है, बहुत तकलीफ। आप इस अंदाज से उठ करके जा रही है, तकलीफ की बात है। इस बात का मुझे एहसास है कि हाजत आपको लग सकती है, मगर ये कौन सा तरीका है कि शायर ने नात पढ़ना जैसे ही बंद किया, आप लोग कुर्सियां छोड़कर ऐसे भागने लगे जैसे बगैर टिकट के यात्री टीटी को देख करके भागता है। बड़े अफसोस की बात है, आले नबी औलादे अली सैयदी सरकार ताहिरे मिल्लत साहिबे सज्जादा बिलग्राम शरीफ की आमद मिंबर शरीफ पर हो रही है। आप तमामी हजरात इस अंदाज से निकल करके जा रही है, तकलीफ की बात है। मैं आप तमामी हजरात से गुजारिश करूंगा मेरे भाई, ये नबी का जलसा है, आका हुसैन का जलसा है। आका हुसैन के जलसे में आका हुसैन के शहजादे तशरीफ लेकर के आए हैं, तो इस तरीके से उठ करके जाना किसी का दिल तोड़ना है। आप याद रखिए, मेहमान की मेहमान नवाजी करना आपके ऊपर फर्ज बनता है। लिहाजा जो हजरात गए हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा मेरे भाई, अगर हाजत पूरी करने के लिए गए हैं तो आप जल्द से जल्द लौट करके मिंबर शरीफ पे तशरीफ लेकर के, मिंबर शरीफ के करीब तशरीफ लेकर के आए, क्योंकि ये लम्हे बार बार नहीं आते। मोहतरम गुलफाम रजा हस्सानी ने बहुत अच्छा कलाम पढ़ा और राशिद निजामी ने भी बहुत अच्छा कलाम पढ़ा। परेशान होने की जरूरत नहीं है। गुलफाम हस्सानी, राशिद निजामी इंशाअल्लाह मुफ्ती साहब की तकरीर के फौरन बाद जितनी आप उनसे नात और मनकबत सुनना चाहते हैं वो उतनी देर तक आपकी खिदमत करेंगे। परेशान होने की जरूरत नहीं है, मगर शर्त ये है, जहाँ नात सुनने का शौक अपने दिल में रखते हैं वहाँ तकरीर सुनने का भी शौक अपने दिल में रखा करें, क्योंकि अगर नात समंदर है तो तकरीर उसकी मौजें हैं, अगर नात दरख्त है तो तकरीर उसकी पत्तियां हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अदब के साथ बैठ करके तकरीर सुनने के लिए तैयार हो जाएं। आमद रसूल के हवाले से गुलफाम रजा हस्सानी ने मतला पढ़ा था। मैं बस एक शेर पढ़ता हूँ कि दीवारों दर सजाओ सरकार आ रहे हैं। ए भाई, मेरे भाई, यार अजीब हालात हैं आप लोग, इंतशार ऐसे कर लेते हैं आपके, मैं समझ ही नहीं पाता। अरे यार, कम से कम अल्लाह ने दिमाग दिया, सोचिए आप मेरे घर पर कभी मेहमान बनकर आए, मैं आपको देखकर भागने लगूं तो बताइए आपको तकलीफ होगी कि नहीं। गुलफाम रजा हस्सानी को आपने सुन लिया, राशिद निजामी को आपने सुन लिया, खतीब आतम हिंदुस्तान मुफ्ती शकील अहमद रज़वी मुरादाबाद से आके अमरोहा से चलकर आपके दायरे मोहब्बत में आए। अब उनकी आमद हो रही है, आप कुर्सियां छोड़ करके उनकी निगाहों के सामने जा रहे हैं। ये तकलीफ की बात नहीं है क्या? तकलीफ की बात है। जिसको जाना वो 2 मिनट में जा सकता है। बिल्कुल इस अंदाज से आप अंदाजा कीजिए, किसी मेहमान को बुला करके उसकी बात भी सुना करें, इस तरीके से उठ के बिल्कुल ना जाया करें। मैं शेर पढ़ता हूँ कि दीवारों दर सजाओ सरकार आ रहे हैं, मिलकर खुशी मनाओ सरकार आ रहे हैं, बोले फरिश्ते दाई हलीमा के कान में मक्के शरीफ जाओ सरकार आ रहे हैं, बोले फरिश्ते दाई हलीमा के कान में मक्के शरीफ जाओ सरकार आ रहे हैं। आशिक ने गारे सोर में आशिक से ये कहा, उंगली जरा हटाओ सरकार आ रहे हैं, सुन्नत है जिब्राइल की बिदत नहीं है ये, झंडा हरा लगाओ सरकार आ रहे हैं, झंडा हरा लगाओ सरकार आ रहे हैं। गुलफाम हस्सानी ने एक मतला पढ़ा था, मैं भारत का मुसलमान, मैं भारत का मुसलमान, पूरी दुनिया से कह दें कि चाहने वालों की वो जान बने बैठे हैं, हर मुसलमान की पहचान बने बैठे हैं। हिंद वालों मेरे ख्वाजा की करामत देखो, 800 साल से सुल्तान बने बैठे हैं। हिंद वालों मेरे ख्वाजा की करामत देखो, 800 साल से सुल्तान बने बैठे हैं। तो इस्माइलपुर का एक बच्चा डंके की चोट पर पूरी दुनिया से कहता है, न राजा की चलती है न महाराजा की चलती है, हुकूमत हिंद में तो बस मेरे ख्वाजा की चलती है, हुकूमत हिंद में तो बस मेरे ख्वाजा की चलती है, हुकूमत हिंद में तो बस मेरे ख्वाजा की चलती है। आइए बड़े अदब के साथ आपकी मोहब्बत भरी समातों की अदालत में मुल्क हिंदुस्तान का वो मकबूल खतीब, मुल्क हिंदुस्तान का वो मशहूर खतीब, जिनको दुनिया खतीब अहले सुन्नत, मुफक्किर कौम व मिल्लत, मुजाहिद इस्लाम, खतीब लासानी, आशिक महबूब सुभानी, इस्लामी स्कॉलर हजरत अल्लामा अशाह मुफ्ती शकील अहमद रज़वी आपकी समातों के हवाले तशरीफ ला रहे हैं। आइए बड़े अदब के साथ, बड़े खुलूस के साथ अपने आने वाले खतीब का इस्तकबाल वेलकम नारे तकबीर की झनकार से
شیر کے ساتھ وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے. ذرا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ, ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں یا رسول اللہ, کہ وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے, وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے, جسے پتا نہیں تفسیر والضحیٰ کیا ہے. وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے, جسے پتا نہیں تفسیر والضحیٰ کیا ہے. حلال خون ہے جس میں وہی تو سمجھے گا, حلال خون ہے جس میں وہی تو سمجھے گا کہ جشن محفل میلاد مصطفیٰ کیا ہے. حلال خون ہے جس میں وہی تو سمجھے گا کہ جشن محفل میلاد مصطفیٰ کیا ہے. اٹھا کے کاندھے پہ ڈولی کو اعلیٰ حضرت نے, نبی کے شہزادوں کی تعظیم دیکھنا ہو تو بریلی کے تاجدار کو دیکھو کہ اٹھا کے کاندھے پہ ڈولی کو اعلیٰ حضرت نے بتا دیا ہے کہ سید کا مرتبہ کیا ہے, بتا دیا ہے کہ سید کا مرتبہ کیا ہے. علی کا شیر ہوں لشکر کو روک سکتا ہوں, ہمارے سامنے بابا یہ حرملہ کیا ہے. آئیے استقبال کر لیں, ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, فیضان شہید اعظم, ذکر شہید اعظم, خواجہ کا ہندوستان, اسماعیل پور کا سنی مسلمان, حضرت علامہ مفتی شکیل احمد الرضوی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. اس گلی میں وہ روز جاتے تھے, نبی کا اخلاق, نبی کی شان, نبی کی عظمت, اس گلی میں وہ روز جاتے تھے. جس گلی میں وہ زخم کھاتے تھے, جتنے پتھر بدن پہ پڑتے تھے اتنی شدت سے مسکراتے تھے. ہر ایک نقطہ محمد کا, ہر ایک پارہ محمد کا, قرآن پاک کی صورت میں ہے جلوہ محمد کا. وہ کوڑا ڈالنے والے, وہ پتھر مارنے والے سبھی بدلے مگر بدلہ نہیں رستہ محمد کا. عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا, والصلاة والسلام على رسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا, وعلى آله وأصحابه كثيرا كثيرا. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم, صدق الله مولانا العظيم, وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المعين الكريم, ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين, والحمد لله رب العالمين. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, خسرواں عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب, یعنی محبوب و محب نہیں میرا تیرا. آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ انتہائی خلوص و عقیدت, نہایت ہی ادب و احترام کے دائرے میں بیٹھنے کے بعد اللہ کے مقدس پیغمبر کی بارگاہ میں رسمن ہی نہیں بلکہ دل کی گہرائیوں کے ساتھ بآواز بلند درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا
زندہ دل لوگوں نے اس دور پرفتن میں ذکر شہید اعظم کانفرنس کو سجا کر بہت بڑا کام کیا. رب کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب کریم ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور جو آج کی شب میں آپ حضرات نے خطبہ نقبہ شورا حضرات کی زبانی سنا ہے یا سنیں گے, اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو تمام حضرات یہ بتائیں, ایک تو آپ حضرات کے بیٹھنے کا انداز اتنا اچھا ہے ماشاءاللہ کہ کوئی بھی آنے والا شاید میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جہاں پر میں بیٹھا ہوں یہاں بیٹھنے کے بعد بہت بے چین ہو سکتا ہے. یہ بڑی بات ہے کہ ہماری ماں بہنیں کثیر تعداد میں یہاں پر اکٹھا ہیں. اللہ انہیں سب کو سلامت رکھے. اچھا, یہاں اس جلسے کی وہ کمیٹی والے حضرات بھی ہیں؟ اچھا اچھا, اور ہے کوئی بابو؟ جتنے ذمہ دار قسم کے لوگ ہیں, جو بردبار قسم کے حضرات ہیں, وہ حسان بھائی سب سائڈ میں نظر آ رہے ہیں. تو یا تو میں اس کونے میں بیٹھوں گا ٹرائی کرنے کے لیے ادھر کو منہ کر کے, میں کو منع تھوڑی کر رہا ہوں. حضرت کو آئیں گے, حضرت تشریف لا رہے ہیں. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فیضان شہید اعظم, آمد سرکار طاہر ملت, آمد سرکار طاہر ملت, آمد سرکار رضوان میاں صاحب قبلہ, آمد سرکار رضوان میاں صاحب قبلہ, حضور سید طاہر میاں صاحب قبلہ, آمد حضور سید طاہر میاں صاحب قبلہ, آمد حضور سید رضوان میاں صاحب قبلہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فیضان ملگرام شریف, عظمت ملگرام شریف, آمد سید طاہر میاں صاحب قبلہ, آمد سید طاہر میاں صاحب قبلہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, فیضان ملگرام شریف, عظمت ملگرام شریف, آمد سید طاہر میاں صاحب قبلہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت. آپ تمامی حضرات سے میں گزارش کروں گا, حضرت تشریف لا چکے ہیں اور آپ بیٹھ کر کے حضرت کے نورانی چہرے کی زیارت کریں. مصافحہ کرنے کا انشاءاللہ آپ کو وقت دیا جائے گا. سب سے بڑی خوشی کی بات, بڑی بارگاہ کی بڑی شخصیت, شیخ طریقت, پیر طریقت, پیر کامل, شیخ طریقت, شیخ کامل, ہم درد قوم و ملت, مجاہد اسلام, اولاد غوث اعظم, نواز رسول, چمن زہرا کے سیدی مرشدی آقائی مولائی, حضور سید سرکار طاہر ملت کی آمد ہو چکی ہے. آپ حضرت کے نورانی چہرے کی زیارت کریں. مفتی شکیل احمد رضوی کا نورانی خطاب سماعت کریں. مصافحہ بالکل نہ کریں.